کھیرتھر نیشنل پارک پاکستان کے قدیم اور بڑے نیشنل پارکوں میں سے ایک ہے، جسے حکومت سندھ نے 1974 میں سرکاری طور پر قائم کیا اور اس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ اس سے قبل 1970 کی دہائی میں اس علاقے کو گیم ریزرو قرار دیا گیا تھا، جس کا مقصد یہاں موجود نایاب جنگلی حیات اور قدرتی ماحول کو تحفظ فراہم کرنا تھا۔ یہ نیشنل پارک تقریباً 3132 مربع کلومیٹر رقبے پر پھیلا ہوا ہے، جو ضلع جام شورو سے شروع ہو کر کراچی کے ضلع ملیر تک محیط ہے۔ بلند و بالا پہاڑ، سرسبز وادیاں، قدرتی چشمے، دلکش مناظر اور منفرد حیاتیاتی تنوع کی وجہ سے کھیرتھر نیشنل پارک کو پاکستان کے اہم قدرتی ورثوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس پارک کی عالمی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے 1970 کی دہائی کے دوران اسے اقوام متحدہ کی عالمی نیشنل پارکوں کی فہرست میں بھی شامل کیا گیا، جس سے اس علاقے کی بین الاقوامی سطح پر شناخت مزید مستحکم ہوئی۔ کھیرتھر نیشنل پارک کا بنیادی مقصد نایاب نسل کے جانوروں، پرندوں، درختوں، پودوں اور قدرتی ماحول کو تحفظ فراہم کرنا ہے، تاکہ ماحولیاتی توازن برقرار رہے اور آنے والی نسلیں بھی اس قدرتی خزانے سے فائدہ اٹھا سکیں۔ خوش آمدید کہتا ہوں کہ آپ ہمارے سینٹر پہ آپ نے وزٹ کیا۔ ہمارے پاس جو ہے نا جو وزٹر آتے ہیں ان کو پہلے تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری NOC ہوتی ہے کراچی کنزرویٹر یا حیدرآباد ڈپٹی کنزرویٹر، وہی NOC دیتے ہیں گھومنے کے لیے۔ پھر وہ لکھتے ہیں تو بھائی ان کو 1 دن یا 2 دن کی اجازت ہے۔ پھر ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم جو ہے نا ان کو اپنے طرف سے ہمارے روم چارجز ہوتے ہیں، کاٹیج بنے ہوتے ہیں ہمارے اوپر، اور روم چارجز کرتے ہیں۔ اور ہمارے پاس جو راشن وغیرہ ادھر ہمارے ہر چیز ملتی ہے، لوکل بورچی ہمارا بیٹھا ہوا ہے، ہر چیز ان کو تیار کر کے دیتا ہے۔ کون سی اور کیا ہوتا ہے؟ بالکل، ہم روم جو ہے نا روم چارج ایک میں جو ہے نا ایسے سمجھو 3 بیڈ لگے ہوئے ہیں، اٹیچ باتھ ہے، پانی کی سہولت موجود ہے، لائٹ کی سہولت موجود ہے، اور جو ہے نا ہمارے پاس سینٹر پہ ایک میوزیم بنا ہوا ہے جو پوری نیشنل پارک کا ہے، وہ بھی ادھر موجود ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا ہمارا یہ اگر میں آپ کو موسم کے حساب سے بتاؤں تو نومبر، دسمبر، جنوری بیسٹ موسم ہوتی ہے، جس میں جو ہے نا وزٹروں کو بہت مزہ آتا ہے۔ 1974 میں سندھ حکومت قائم کرن جو जेको आहे नोटिफिकेशन उहो जारी कयो। उन खां अॻु में इलाइक़ो 1970 धारे गेम रिजर्व जो एरिया ॼाणायो वियो। हिन जो मक़सदु इहो त हीउ जेको सॼो इलाइक़ो आहे हींअर खीरथर नेशनल पार्क जो हिसो आहे, जेको तक़रीबन 3132 स्क्वायर किलोमीटर ते मुश्तमिल आहे। मक़सदु इहो त हिते जेका जंगली जीवत आहे, हिते जो कुदरती माहौल आहे, उनखे बचायो वञे। उनजे करे इहे नेशनल पार्क क़ाइमु कई वई ऐं पोइ 70 वारे ॾहाके में हिनखे UN जेको आहे उहो दुनिया जूं जेके आलमी नेशनल पार्कूं आहिनि उन्हनि जी लिस्ट में बि शामिलु कयो। हिन वक़्तु हीअ पाकिस्तान जी 2 नंबर वॾे में वॾी नेशनल पार्क आहे, खीरथर नेशनल पार्क। वाचर हिते ड्यूटी आहे, जानवर हिते रहंदा, हरण, सर, गॾ, पंहिंजो गिदड़, लोंबड़ इहे रहंदा आहिनि, बगड़, आतार सभु आहिनि, पर बगड़ जेको आहे सो रोल जानवर, कॾहिं किथे तितर, बाटेरो, कबूतर, बांग सभु आहिनि, झिरकिया, नंढा नंढा पखी सभु रहनि था हिते। ये पुठियां बैक साइड में खीरथर नेशनल पार्क नज़र अचे थी। इनमें तक़रीबन सिंध आईबैक्स मुंहिंजे अंदाज़े में लॻभॻि 20 खां 25 हज़ार तादाद सिंध आईबैक्स आहे। ऐं हेठि जेको मैदान आहे हुनमें झुनकार आहे, जीअं हुनखे हरण करे चवनि, उहो रहंदड़ आहे खीरथर नेशनल पार्क में। हुते गॾ हुनखे उड़ियाल करे चवंदा आहियूं, उहो बि माशाअल्लाह अलहमदुलिल्लाह हींअर तक़रीबन 10,000 खां वठी 15,000 ताईं मौजूदु आहिनि। जानवरनि जा मुख़्तलिफ़ जॻहियूं आहिनि। सियारे में मथे टॉपनि में रहंदा आहिनि, उते जुॾनि में जिते हिते सीउ पहिरें सीउ में उते ॾकिंदा पाण पाण। उन खां बाद में जानवर ॿचनि जे सीज़न में वरी ॾुखे जॻह ते उते पंहिंजे ॿचनि खे बचाइण जी कोशिशि कंदा आहिनि ऐं अहिड़े हिसाब सां रहंदा आहिनि। पंहिंजो गर्मियुनि में वरी उहो मथे टॉप ते कंहिं खुलियल मैदान में उते हूंदा आहिनि हवा जे करे। کھیرتھر نیشنل پارک صرف ایک محفوظ علاقہ ہی نہیں بلکہ سندھ کی قدرتی خوبصورتی، حیاتیاتی تنوع، ماحولیاتی توازن
اور قومی ورثے کی علامت بھی ہے۔ اس قیمتی قدرتی اثاثے کا تحفظ حکومت کے ساتھ ساتھ ہر شہری کی بھی ذمہ داری ہے، تاکہ یہ قدرتی خزانہ ہمیشہ محفوظ رہے اور آنے والی نسلیں بھی اس کی خوبصورتی اور اہمیت سے مستفید ہو سکیں۔